अस्सलाम वालेकुम नाज़र चौहान आपके साथ अमेरिका से राब्ते में इस वक्त यहाँ दर्जा हरारत 21 डिग्री सेंटीग्रेड है। क्या ज़बरदस्त मौसम है, इधर थोड़ा सा शेड है बाहर। मैंने कहा कि उस शेड में बारिश के नज़ारों के साथ व्लॉग किया जाए। आवाज़ ऑफ कोर्स मैं बैकग्राउंड नॉइज़ कैंसिल कर दूंगा ताकि आपको व्लॉग ज़्यादा अच्छा सुना जा सके। माशाल्लाह एक साहब मियां निसार हैं, वो मेरी तरह बेबी सिटिंग एक अपने पोते की कर रहे हैं। वैसे कनेटिकट बेस्ड हैं, बड़ा वंडरफुल पाकिस्तानी मैन, 72 इयर्स ओल्ड। उन्होंने भी आज से फास्टिंग शुरू की है, 1 मील डेली की। तो मेरी ये ख्वाहिश है कि आप सारे 1 मील डेली पे जाएं, और मैं और रूमी साहब इंशाल्लाह ताला एक लंजेविटी प्रोग्राम रन करेंगे। और हमारी कोई 1-2 मोटेल्स से बातचीत हो रही है जहां वो लोग लॉज्ड होंगे। एंड ताकि रूमी साहब इज़ एन एमबीबीएस डॉक्टर एंड अ वेरी क्वालिफाइड वन। एंड मैं स्पिरिचुअल साइड पे हूँगा ताकि ये चीज़ भी मैनेज की जा सके कि अगर कोई कॉन्फिडेंस का मसला है, कोई इमरजेंसी सिचुएशन है, क्योंकि फॉर फास्टिंग यू हैव टू स्टडी अ लॉट। तो मे बी हफ्ता के लिए या 2 हफ्ते के लिए उधर जो लोग हमारे प्रोग्राम को ज्वाइन करें, रहना ज़रूरी हो, और हमारे सामने एटलीस्ट हफ्ता 2 हफ्ते की वो फास्टिंग करें, एंड देन दे कंटिन्यू फ्रॉम देयर होम। इट्स अ वेरी गुड प्रोग्राम। आई वुड लव टू बी अ पार्ट ऑफ इट विद डॉक्टर रूमी। कमिंग टू पाकिस्तानी न्यूज़, आज कासिम और सुलेमान का इंटरव्यू मारिया नौफल के साथ बड़ा मशहूर हो रहा है। इट्स अ वेरी गुड इंटरव्यू डिस्क्राइबिंग इमरान खान वेलर और उसकी सॉलिटरी कन्फाइनमेंट। बेसिकली तो इंटरव्यू इसलिए किया गया है कि इमरान खान की रहाई का कोई मामला बन सके, जो कि बिल्कुल ठप हो गया है मुनीरा मिस्री सुअर की ये चीन की मदद से कामयाबी की वजह से। वो बड़ा अफसोसनाक हुआ है। मोदी दूसरी तरफ बहुत परेशान है, और पूरा उनका मीडिया, मुझे तो ये लग रहा है कि ये अब हुबुल वतनी की दोनों तरफ से जंग हो गई है, और चीन ने फटती को पाकिस्तान की मदद फिर करेगा। लेकिन मोदी का वाकई इरादा था पाकिस्तान को इस दफ़ा ख़त्म करने का, अमेरिका की बैकिंग भी थी, और मनीरा मिस्त्री सुअर की भी इन अ वे, अलॉन्ग विद मरियम गश्ती, नवाज कांडा और शोबा, सारे ही बड़े परेशान हैं। और ये सारी टीम इज़ देयर। इमरान खान को बिल्कुल ब्लॉक किया हुआ है, इमरान खान अवाम के साथ है। विदाउट पब्लिक सपोर्ट लड़ना बहुत मुश्किल होता है। अदरवाइज तो ये झूठ है जो फैलाया जाता है। लाइक मोदी ने आज आदमपुर के मिसाइल बेस से कि ये तो तबाह ही नहीं हुआ, ये देखें मेरे पीछे S-400 लॉन्चर है, हालांकि तबाह होने वाली जो बेसिक चीज़ थी वो चीज़ रेडार सिस्टम है, वो तबाह हो गया था, जो AVM औरंगज़ेब खान ने बताया भी था, औरंगज़ेब अहमद ने। तो ये अब बड़ी जज्बाती सी जंग हो गई है, और वाकई अब ये जंग हिंदू मुस्लिम वाला मामला इख्तियार कर गई है। दिस इज द सैडेस्ट एस्पेक्ट ऑफ इट। एक तरफ हिंदू बाता है, दूसरी तरफ मुनीरा मिनिस्ट्री सुअर की बदमाशी विद इस्लामिस्ट्स है। ये बड़ा क्लियर होता जा रहा है सारी दुनिया को। लुक, लेट्स सी हाउ ट्रम्प, पुतिन एंड शी प्ले देयर रोल्स। उस इंटरव्यू में एक बात बड़ी अच्छी कही थी गालिबन सुलेमान ने या कासिम ने, कि हमारा वालिद इतनी पूरी ब्लैकआउट में फंस गया था कि देन ही हैड टू गो फॉर zen मेंटालिटी टू सेव himself. So, to get through it, yes, what is Zen mentality? What are Zen masters? That is actually through spirituality, through your inner light, through your resilience, through your convictions. तो अल्लाह का शुक्र है इमरान खान को सही रूहानियत के उस स्टेप अप में भी एक्चुअली प्रैक्टिस करेगा, बजाय इसके कि बीबी पिंकी के मंत्र और जादू और ये वो सारी चीज़ें, rather than practicing it on yourself. आज मैं रूमी साहब की बल्कि ऑडियो की बजाय उन्होंने जो मैसेज सेंड किया है वो कुछ इसी किस्म का है, वो मैं रीड करूँगा और आपको एक्सप्लेन करूँगा।
مجھے لگ رہا ہے آنے والے وقتوں میں پاکستان کے لیے بہت برے حالات ہیں. پھر تو یہ تھا کہ عمران خان کو رہا کر دیا جاتا اور یہ سسٹم سارا ریورس ہوتا. یہ جو ہے 26ویں امینڈمنٹ کا رول آف لا ہوتا، انصاف دیا جاتا. اب انہوں نے باقی ساری چیزیں تو آئیڈیل کریٹ کی ہوئی ہیں فار اے نیشن ٹو لوز. صرف مار کھا رہے ہیں وہ چینی سپورٹ کی، کیونکہ چائنیز کے انٹرسٹ میں نہیں ہے کہ پاکستان ٹوٹ جائے. میں شروع سے کہتا ہوں کہ امریکہ کا اب انٹرسٹ ہے، وہ پوائنٹ آ گیا ہے مودی اور امریکہ کے نزدیک جہاں پاکستان کو توڑ دیا جائے. لیکن چائنا وڈ بی اے ویری ویری ڈیفیکلٹ فیکٹر. بڑی مشکل ہوگا. افغانستان بھی اور ایران بھی ان اے وے تیار ہیں فار دا بریک اپ آف پاکستان. پوری مسلم ورلڈ کوئی بھی پاکستان کو سپورٹ نہیں کر رہی ہے، صرف ترکی سپورٹ کر رہا ہے، کیونکہ ترکی روز اگینسٹ اٹس اردگن روز اگینسٹ اٹس ملٹری، اور اپنے آپ کو وہ نیٹو میں شامل کر کے ایک ادھر بہت مائٹ سمجھ رہا ہے. اور خلافت عثمانیہ کا کیس بھی، اور اس کو ایک واحد سپورٹ نیوکلیر پاور کی پاکستان کی بڑا میٹر کرتی ہے. آپ کو یاد ہوگا ایک دفعہ انڈونیزیا میں کوئی کانفرنس تھی تو عمران خان ترکی چلا گیا تھا اور وہ کینسل ہوئی تھی غالباً آن اے ٹرکش انفلوئنس. تو لہٰذا میں آنے والے وقت بہت برے دیکھ رہا ہوں. یہ بہت عارضی سا پیس ہے. آپ دیکھ لیں کس طرح انڈیا کی پریس، انڈینز 1.5 ارب کی آبادی، سب سے زیادہ آبادی والا ملک، وہ میرا نہیں خیال کہ اتنی شرمندگی برداشت کرے گا. ہاں غزنوی وغیرہ ادھر آتے تھے، سلطانز کے انویژن تھے، مغلیہ ادھر انویژن تھے، گورے نے ادھر حکومت کی، وہ بڑے طریقے سے ٹیکٹفلی اکنامیکلی ان کو کر کے کر گئے. بٹ اب بہت مشکل ہے، اور اب اس ہتھیاروں کی دنیا میں، اور جو ناک کٹ گئی ہے انڈیا کی، مودی کی ورلڈ اوور، اور ان کے جو سپورٹرز یہ لکنگ دیئر وونڈز، یہ تو بالکل اسی طرح ہے جیسے ایک شیر، زخمی شیر کی طرح. اب مودی بالکل لڑنے کے لیے دوبارہ تیار ہو گیا ہے. میرے خیال میں بیسٹ آپشن فار منیرا مستری سور از کہ اس حالات میں کم از کم یونٹی کے لیے کام کرے. عمران خان نے علیمہ خان کا پیغام جو جیل سے دیا ہے وہ بہت زبردست ہے کہ مودی دوبارہ حملہ کرے گا اور ہمیں سب کو متحد ہو کر یہ جنگ لڑنی چاہیے. اس نے یہ نہیں کہا کہ مجھے باہر لایا جائے اور میں بڑا جی بنڈا پھاڑ دیا گا اور یہ کر دوں گا اور وہ کر دوں گا. کمنگ ٹو اپنا ہز، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اب رومی صاحب نے میسیجز جو ہیں وہ تھرو اس میں دیے ہیں آڈیو کی بجائے. تو لیٹس ریڈ دیٹ میسج. رومی سینٹولوجی ایک سبجیکٹ ہے باقاعدہ، جو بھی ہم جب ہمارا سینٹر ہوا ہم اس سے ضرور وہ ٹیچ کروایا کریں گے. وزڈم از ناٹ آل اباؤٹ یور لیول آف انٹیلیجنس. کہتے ہیں کہ وزڈم انٹیلیجنس کا یا آئی کیو لیول نہیں ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی، بٹ پیورلی بیسڈ آن یور لیول آف پرسیپشن. آپ کا پرسیو کرنے کا کیا لیول ہے. آپ کے پرسیو کرنے کے بہت سارے لیول ہیں، 5 6 7 لیولز ہیں. آلڈس ہکسلے نے ڈورز آف پرسیپشن لکھی ہے، ضرور پڑھیں، اس میں بھی یہی ہے پرسیو. جیسے وہ افریقہ کے بابے نے کہا تھا نظر صاحب آپ 8ویں منزل پہ ہیں، یہ لوگ بیسمنٹ پہ ہیں. یہ ڈپینڈ کرتی ہے آپ کے انٹرنل پرسیو کرنے کے لیول. پھر اس کے بعد وچ از ڈائریکٹلی لنک ٹو یور انٹر پرسنل وزڈم. انٹر پرسنل آپ کا سب باڈی آرگن کے ساتھ پرسنل وزڈم کیا بنتا ہے. انٹرا پرسنل وزڈم باقی لوگوں کے ساتھ انٹریکشن سے. آپ جیسے میرے ویلاگ سنتے ہیں یا میں رومی صاحب کی آڈیو سناتا ہوں، ہم جو انٹریکٹ کرتے ہیں. آج نثار میاں صاحب کچھ بتا رہے تھے ترکیبیں میری بیٹی کے ڈینٹل پروموشن کے لیے. انٹرا پرسنل وزڈم اینڈ ایکسٹرا پرسنل وزڈم. ایکسٹرا پرسنل وزڈم از آؤٹ سائڈ آف یو. ایک تو انٹریکٹ کر کے آپ وزڈم لے رہے ہیں، ایک آؤٹ سائڈ آف یو جیسے وہ زین عمران خان لے گیا. مطلب جب آپ سولیٹری کنفائنمنٹ میں گرے ہوئے ہیں، جب آپ میڈیٹیشن میں ہیں، مراقبے میں ہیں، غار حرا میں جس طرح حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے، تو دیٹ از ایکسٹرا پرسنل وزڈم. اس پہ ڈپینڈ کرتی ہے.
beware and take well care of yourself, your family, friends and people around. So this was today's message. अब मैं उनका मैसेज मुस्तकबिल में पढ़कर सुना दिया करूँगा. Be focused on Imran Khan's message from jail कि मोदी फिर हमला करेगा. आप लोग मुत्तहिद रहें. कल तक के लिए इजाज़त. अल्लाह ने